کہاں کے ایم ایس پی ہیں؟ کون سے ایس پی فضل؟ الطاف افریدی. کہاں ہیں وہ پوسٹڈ؟ الطاف افریدی کہاں پوسٹڈ ہیں؟ کون سا ڈویژن ہے ان کے پاس؟ کس علاقے کے ہیں؟ وہ تو پولیس کے ہو نہیں ہو؟ نہیں میں بدماش ہے. تم بتائیں کس کے بتائے تھے تم؟ الطاف افریدی کہاں پوسٹ ہے؟ سیالہ پولیس میں تو کوئی الطاف افریدی نہیں ہے. یہ سیالہ پولیس سے آئے بھائی. تو میں سیالہ پولیس کا ہوں. کون سا الطاف افریدی ہے یہاں پہ؟ وہ کوئی کون ابھی سی سیدھی بات ہے. انہوں نے ہمیں مارا, انہوں نے ہمیں, انہوں نے ہمارے اوپر چڑھ کے انہوں نے مارا ہمیں. انہوں نے ہمیں اتنے تھکے دیے, انہوں نے یہ دروازہ توڑا, یہ ہمارے اوپر چڑھ کے اندر گھسے ہیں. تم کو کیا کام کرتے ہو؟ وارث خان تھا نا جو ہے وہاں پہ. کون ہے الطاف افریدی؟ کیا ہمارے گھر ہوئی ہے. کون ہے؟ یہ کیسے آ گئے اور ان کے ساتھ الطاف افریدی؟ ابھی تمہارے ساتھ کون کون آیا تھا باہر؟ الطاف افریدی سارے ہاں باقی بے تحاشا بندہ, 20-25 بندہ تھا. ہاں سب بدماش. کیا نمبر کیا کس طرح دیکھا؟ اس کا ڈالنگ ہے. ہیلو ہاں وائس, کون سے تھانے سے آئے ہیں؟ وارث خان. ہاں یار یہ پتہ نہیں ہے کوئی بدماش گھسا ہے اور اپنے آپ کو پولیس کہہ رہے ہیں, تو پکڑ لیا ایک بندہ. پولیس بھی آ گئی ہے سہیلی میں, ابھی کر رہے ہیں بیٹھے. وہ ایس پی مصطفیٰ جو ہے